नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 10 मुहर्रमुल हराम का दिन वो दिन है जब नवासाए रसूल, राकबे दोशे मुस्तफ़ा, जिगर गोशाए बतूल और जिगर गोशाए अलीउल मुर्तज़ा हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और आपके रफ़ाका ने करबला के मैदान में अपनी जान के नजराने पेश किए थे। आज की इस गुफ्तगू में मैं हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सर मुबारक के बारे में कुछ अर्ज करना चाहता हूं कि वाक़याए करबला के बाद आपके सर मुबारक को कहां दफन किया गया था। सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वो हैं कि जिनको अल्लाह के प्यारे नबी सबसे ज्यादा प्यार करते थे, और वो चेहरा और वो गर्दन जिसको अल्लाह के प्यारे नबी चूमा करते थे, उस गले के ऊपर तलवारें चलाई गई थी, बर्छियां बरसाई गई थी और नेज़े मारे गए थे। हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मैदाने करबला में जब आपकी शहादत हो गई तो तमाम का इस चीज के ऊपर इत्तिफाक है कि आपके जस्दे मुबारक को जहां आपकी शहादत हुई थी वहीं पे दफन किया गया था। यजीद के हुक्म के मुताबिक इब्ने जियाद ने आपके सर मुबारक को दमश्क की तरफ रवाना करने का एहतमाम किया। आपका सर मुबारक दमश्क यजीद के दरबार में लाया गया। यजीद के सामने हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सर मुबारक को जब रखा गया तो यजीद के हाथ में एक छड़ी थी। यजीद अपनी छड़ी हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लबों के ऊपर लगाता है, तो वहां पर सहाबी रसूल हजरत सैयदना अबू बरज़ा असलमी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मौजूद थे। फरमाया, ओ बदबख्त, इन लबों से अपनी छड़ी को दूर कर दे। तुझे पता नहीं ये लब वो लब हैं जिन लबों को अल्लाह के प्यारे नबी चूमा करते थे, अल्लाह के प्यारे नबी सूंघा करते थे। तो जिन लबों को अल्लाह के नबी ने चूमा था, उन लबों के ऊपर तू अपनी छड़ी लगा रहा है। हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के सर मुबारक को 3 दिन तक नेज़ों के ऊपर चढ़ाए रखा गया। और फिर कुदरत का एक निजाम देखिए, देखने वालों ने क्या देखा। मिनहाल बिन अमर रवायत करते हैं कि हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का सर मुबारक नेज़े के ऊपर काफिले के दरमियान था।
اس قافلے کے آگے ایک آدمی سورہ الکہف کی تلاوت کر رہا تھا۔ جب وہ اس جگہ پہ پہنچا، ام حسبت انا اصحاب الکاف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا، کہ اصحاب کاف اور رقیم یہ ہماری نشانیوں میں سے ایک نشانیاں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت امام حسین کے سر مبارک کو بولنے کی توفیق دی، تو حضرت امام حسین کے سر مبارک سے کیا آواز آئی کہ اعجب من اصحاب الکہف قتلی و حملی، تم کہتے ہو کہ اصحاب کاف اور اصحاب رقیم بہت بڑی نشانیوں میں سے تھے، اصحاب کاف کی نشانیوں میں اس سے بھی جو بڑی نشانی ہے وہ میرا قتل کیا جانا اور میرا بازاروں کے درمیان گمانا ہے۔ تو حضرت سیدنا امام حسین نے نیزے کے اوپر چڑھ کر بھی قرآن پاک کی قرآن بول کے دنیا والوں کو یہ بتایا کہ جو شہید ہوتا ہے وہ زندہ ہوتا ہے۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر مبارک یزید کے دربار میں یکم صفر کو پہنچا تھا۔ کچھ دنوں کے بعد اس سر مبارک کو حضرت سیدہ زینب بنت حضرت امام علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ کی نگرانی میں یہ سر مبارک دمشق سے مدینہ طیبہ پہنچا تھا۔ پہلی روایت یہ ہے کہ آپ کے سر مبارک کو جنت البقیع میں حضرت خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا یا آپ کے بھائی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے پہلو میں دفن کیا گیا تھا۔ تو پہلی روایت ہماری یہ ہے کہ آپ کے سر مبارک کو جنت البقیع میں دفن کیا گیا ہے۔ دوسری روایت یہ ہے کہ 20 صفر کو حضرت سیدنا امام حسین کے سر مبارک کو مدینہ طیبہ سے دوبارہ کربلا لایا گیا تھا، اور جہاں آپ کا جسد انور دفن تھا اس جگہ پہ آپ کے جسد اقدس کے ساتھ آپ کے سر مبارک کو بھی وہیں پہ دفن کیا گیا تھا۔ تیسری روایت یہ ہے کہ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کو اسکلان میں دفن کیا گیا تھا۔ گردش زمانہ کے ساتھ مختلف حکومتیں آتی رہیں، یزید کا 4 سال کے بعد خاتمہ ہو گیا، بنو امیہ کی خلافت آئی، بنو امیہ کے بعد بنو عباس کی خلافت آئی، خلافت عباسیہ کے بعد ایک وہ دور آیا جس دور کو ہم فاطمی دور کہتے ہیں۔ اس فاطمی دور میں سارے کے سارے جزیرے کے اوپر فاطمیوں کی حکومت تھی، تو ان کا جو بادشاہ تھا وہ کہنے لگا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ دنیا میں ایسا کام کروں کہ جانے کے بعد بھی یاد کیا جاؤں، تو اس کے لیے میں کیا کروں؟ تو دربار میں جو اس کے علماء تھے، حکامات تھے، مشیر حضرات تھے، وہ کہنے لگے کہ اگر آپ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کو اسکلان سے قاہرہ میں منتقل کر دیں تو آپ کو ہمیشہ یاد کیا جائے گا۔
چونکہ فاطمی حکومت میں اس وقت قاہرہ دارالخلافہ تھا، اس کی ایک بہت بڑی اہمیت تھی، اس لیے بادشاہ نے حکم دے دیا کہ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کو اسکلان سے قاہرہ منتقل کیا جائے، اور اس کام کے لیے جوہر الثقلی ایک شخص کو ذمہ داری دی گئی کہ تو اہتمام کے ساتھ، عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ حضرت امام حسین کے سر مبارک کو قاہرہ منتقل کرے گا۔ چنانچہ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کو پہلے اسکلان سے قاہرہ منتقل کیا گیا، اور جو ان کا شاہی دربار تھا اس شاہی دربار میں ایک خاص کمرہ بنایا گیا، اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کو پہلے وہاں رکھا گیا تاکہ جتنی دیر تک آپ کے لیے قبر کا اہتمام نہیں ہوتا، کمرے کا اہتمام نہیں ہوتا، مزار مبارک نہیں بنایا جاتا، تو آپ کا سر مبارک یہیں رہے گا۔ حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا جب سر مبارک قاہرہ پہنچ گیا تو جامعہ الازہر، جو دنیا کی عظیم اسلامی یونیورسٹیوں میں سے پہلی یونیورسٹی ہے، بالکل اس کے مخالف ایک جگہ کے اوپر حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کی تدفین کے لیے کام شروع ہو گیا۔ آپ کے لیے جگہ کا انتخاب ہوا، ایک کمرہ بنایا گیا وہاں پہ تاکہ حضرت امام حسین کے سر مبارک کو ہمیشہ کے لیے رکھا جائے۔ اور میں اپنے ناظرین کے لیے یہ چیز عرض کر دوں کہ میں ابھی فروری میں ہی قاہرہ کا دوبارہ دورہ کر کے آیا ہوں، تو مجھے پہلی دفعہ وہ جگہ دیکھنے کا اتفاق ہوا ہے جس جگہ سے حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کو قبر کے اندر رکھا گیا تھا۔ چنانچہ فاطمی دور میں حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کو قاہرہ مصر میں رکھا گیا تھا، اور آج بھی قاہرہ وہاں کسی سے بھی آپ پوچھیں کہ میں نے مشہد الحسینی جانا ہے یا مسجد الحسین جانا ہے، تو ہر کوئی جانتا ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کو دفن کیا گیا ہے۔ اپنے طالب علمی کے زمانے میں اکثر حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں حاضری کا موقع ملا ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ جوں چیزیں ترقی کرتی جا رہی ہیں، لوگوں کے اندر شکوک و شبہات میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ایک وقت آیا کہ لوگوں کے اندر شکوک و شبہات پیدا ہو گئے کہ کیا حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر مبارک واقعی اس جگہ کے اوپر موجود ہے یا کہ نہیں۔ تو میرے ایک استاد محترم تھے جن کا نام ہے عبدالحفیظ فرغلی، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے اہل بیت فی مصر۔ اس کے اندر انہوں نے اہل بیت اطہار کی مکمل تفصیل لکھی ہے کہ وہ کیسے مصر آئے تھے اور کیسے یہاں پہ ان کے دفن ہونے کے بعد مزارات بنائے گئے ہیں۔ تو پہلے میں نے وہ کتاب پڑھی، خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ ایک دن میں اپنی کلاس میں، اپنی جماعت میں اپنے استاد محترم جناب عبدالحفیظ فرغلی کے سامنے بالکل بیٹھا تھا۔
क्लास होने के बाद मैंने अपना हाथ खड़ा किया कि जनाब मैं एक चीज पूछना चाहता हूं। तो उस्ताद मोहतरम ने मुझे कहा कि आप क्या पूछना चाहते हैं। मैंने कहा कि जनाब आपने किताब में लिखा है कि हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का सर मुबारक यहां काहिरा के अंदर मौजूद है, लेकिन इस मॉडर्न दौर में बहुत सारे लोग इतराजात कर रहे हैं, शुकूको शुबहात पैदा कर रहे हैं कि हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का सर मुबारक यहां नहीं। किताब तो मैंने पढ़ी है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आपकी जुबान से मैं डायरेक्ट सुनूं। आपने बड़ी शफकत फरमाई। अब जो आपने अपनी जुबान से फरमाया था मैं उसका खुलासा अर्ज करता हूं। उस्ताद मोहतरम फरमाते हैं कि पहले भी ये शोर मचा था कि हजरत सैयदना इमाम हुसैन का सर मुबारक यहां नहीं है। तो मिस्र की हुकूमत ने और जामिया अल अजहर के मुफ्तियाने किराम और शेखुल अजहर ने यह फैसला किया कि हुकूमत की निगरानी में जामिया अल अजहर के उलामा वहां मौजूद होंगे और कब्र अनवर को दोबारा खोदा जाएगा, ताकि मौजूदा दौर में तहकीक की जाए कि क्या हजरत इमाम हुसैन का सर मुबारक यहां मौजूद है या कि नहीं। तो उस्ताद मोहतरम फरमाते हैं एक दिन मुकर्रर हो गया, हुकूमत के नुमाइंदे आ गए, वज़रा आ गए, जामिया अल अजहर के उलमाए किराम और मुफ्तियाने किराम इकट्ठे हो गए कि आज हजरत इमाम हुसैन की कब्र मुबारक को दोबारा खोदा जाएगा। आप फरमाते हैं जब कब्र मुबारक को खोदा गया तो जामिया अल अजहर के उलमा और मिस्र की हुकूमत के नुमाइंदों ने क्या देखा कि एक थाल में सब्ज कपड़े के अंदर हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का सर मुबारक लिपटा हुआ है। और आप फरमाते हैं जब आपके सर मुबारक से कपड़ा दूर किया गया तो एक ऐसी खुशबू आई जो उलमा कहते हैं हमने पहले कभी खुशबू कभी नहीं सूंघी थी। वजह क्या थी? वजह यह थी कि ये अल्लाह के प्यारे नबी के फूल थे। अल्लाह के नबी जिंदगी में कहा करते थे हसन और हुसैन मेरे फूल हैं, मेरी बेटी के फूल हैं। तो जो अल्लाह के नबी के फूल थे, उलमा कहते हैं हमने वो खुशबू सूंघी जिस तरह की खुशबू आज तक हमने नहीं सूंघी थी। अजहर के उलमा ने फतवा दिया, मिस्र की हुकूमत ने फैसला किया कि आज के बाद कोई शुकूक शुबहात में ना रहे। हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का सर मुबारक वो काहिरा के अंदर मौजूद है। मैं और करीब आता हूं, मैं 91 से लेकर बल्कि 90 से लेकर 97 तक जामिया अल अजहर में रहा हूं। मेरे पीरो मुर्शिद सैयदी व मुर्शदी हजूर किबला ज़ियाउल उम्मत हजरत जस्टिस पीर मोहम्मद करम शाह अल अजहरी रहमतुल्लाह अलैह साल के बाद हमारा पता करने के लिए मिस्र जाया करते थे। एक दफा मैंने अर्ज किया हजूर मौजूदा दौर में लोग शक करते हैं, चूंकि आप भी जामिया अल अजहर में पढ़ते रहे हैं, आप इसके बारे में क्या फरमाते हैं। तो हुजूर की किबला ज़ियाउल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे क्या आप लोग हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के मजार मुबारक पे जाया करते हो। हमने कहा जी हम जाते हैं। तो आपने फरमाया जब जाते हो तो क्या महसूस करते हो। हमने कहा कि जब हम जाते हैं वहां सुकून मिलता है, दिली इत्मीनान नसीब होता है। तो हुजूर किबला ज़ियाउल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे
کہ کیا تمہیں اس سے بڑی کوئی اور دلیل چاہیے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر مبارک یہاں موجود ہے؟ یہ سب سے بڑی دلیل ہے جو دل کو اطمینان نصیب ہوتا ہے، جو سکون نصیب ہوتا ہے، وہ اس چیز کی غمازی کرتا ہے جس کے سامنے آپ آ رہے ہو وہ حضرت امام حسین کا سر مبارک ہی ہے۔ کیوں؟ یہ وہ ہیں جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا ان الحسن والحسین سیدا شباب اہل جنہ، کہ حسن اور حسین وہ ہیں جو جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ تو جب آپ لوگ اس جنتی نوجوانوں کی سردار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں آپ لوگوں کو سکون نصیب ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے میرے ناظرین و سامعین، حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر مبارک آج بھی لوگوں کے لیے ایک توجہ کا مرکز ہے۔ لوگ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ اقدس میں حاضری دیتے ہیں، جا کر دعائیں کرتے ہیں، اور جس دن حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر مبارک قاہرہ پہنچا تھا، اس دن کو آج بھی 1 مہینے کے لیے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں مصری پروگرام کرتے ہیں۔ وہاں پر پورا مہینہ اسلامی پروگراموں کا اہتمام کیا جاتا ہے، محافل کا اہتمام کیا جاتا ہے، ذکر الہی کا اہتمام کیا جاتا ہے، اور ان محافل میں پوری دنیا سے اسلامی ممالک کے صوفیاء کرام، علماء کرام اور محدثین کرام، مفسرین کرام، بڑے بڑے لوگ حاضر ہوتے ہیں۔ اور ہم نے اپنی آنکھوں سے وہ منظر دیکھا ہے کہ جب عرس مبارک کے دن ہوتے ہیں اس وقت قاہرہ میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی جہاں پہ قبر مبارک ہے، اس محلے میں جدھر بھی نکل جائیں ہر گھر میں ذکر الہی کی محفلیں سجی ہوتی ہیں، لوگ اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہیں کہ جو آج بھی قاہرہ کے اندر آرام فرما رہے ہیں۔ حضرت امام حسین جیسا کسی کا نسب ہو تو بتائے، وہ تو وہ ہیں کہ جن کے نانا جان پوری کائنات کے سردار ہیں، جن کی نانی جان حضرت خدیجہ الکبریٰ ہیں، جن کے دادا جان حضرت ابو طالب ہیں، جن کی دادی حضرت فاطمہ بنت اسد ہیں، جن کے والد پورے ولیوں کے سردار حضرت امام علی ہیں، جن کی والدہ جنتی خواتین کی سردار ہیں حضرت فاطمہ الزہرا ہیں، جن کے بھائی نوجوان جنت کے جو ہیں ان کے سردار ہیں وہ حضرت امام حسن ہیں۔ قربان جاؤں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر، جن کو وہ نسب ملا کہ دنیا میں کوئی ایسا انسان نہیں، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اور آج سے لے کر قیامت تک کوئی ایسا نوجوان نہیں ہوگا جس کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جیسا نسب ملا ہوگا۔ وہ نسب جس نسب کے اوپر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بھی فخر کرتے تھے۔ ایک دفعہ بیت المال میں بہت سارا سرمایہ آیا، دولت آئی، حضرت امام حسن امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس گئے، آپ نے بڑی عزت کے ساتھ 1000 درہم دیے۔ حضرت امام حسین گئے 1000 درہم دیے، لیکن جب آپ کا اپنا بیٹا عبداللہ امیر المومنین کے پاس گیا
मीरुल मोमिनीन ने उसको 500 दिरहम दिए। जब आपके साहबजादे ने यह देखा, कहने लगा अब्बा जी मैं उम्र में बड़ा हूं, मैंने अल्लाह के नबी को देखा है, लेकिन आपने हसनैने करीमैन को 1,000 दिरहम दिए, मुझे आप 500 दिरहम दे रहे हैं। मीरुल मोमिनीन उमर इब्ने खत्ताब ने जब सुना, फरमाया मेरे बेटे तेरे इस सवाल से मुझे रूहानी कोफ्त हुई है, जा तू अपना नस्ब हसन और हुसैन जैसा ले आ, मैं तुझे 1,000 दूंगा। लेकिन मेरा बेटा सुन, तेरा बाप उमर है, तेरा दादा खत्ताब है, लेकिन हसन और हुसैन वो हैं जिनके नाना दो जहां के सरदार हैं, जिनके वालिद वलियों के सरदार हैं, जिनकी वालदा जन्नती औरतों की सरदार हैं, और वो दोनों खुद जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। इसलिए हज़रत मोहतरम मुहर्रमुल हराम का महीना वो महीना है जिसकी जब 10 तारीख आती है तो वो करबला का पूरा वाकया उसकी याद ताजा हो जाती है। इसलिए आज मैंने आम एक रूटीन से हटकर तारीखी लिहाज से आप अहबाब के सामने कुछ एक तारीखी हकायक पेश करने की कोशिश की है। अल्लाह ताला हम सब की इस कोशिश को कबूल फरमाए और हजरत सैयदना इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी शहादत से हमें जो दर्स दिया था उस दर्स के ऊपर कायम रहने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।